السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم کریں سبق نمبر 12 خطوط بے نام مدیر اور جماعت نہم کی اقتباس کی تشریح ہم کرتے ہیں. چیپٹر نظمیں غزلیں سب اس جو ہے کتاب کی میں اپلوڈ کر چکی ہوں. ان سب کی الگ الگ سے پلے لسٹ موجود ہے. اقتباس کی تشریح کی بھی الگ سے پلے لسٹ موجود ہے. آپ پلے لسٹ میں جا کے اپنی ضرورت کے مطابق جو چیپٹرز ایکسرسائز تشریح جو بھی آپ کو چاہیے وہ پلے لسٹ آپ دیکھیں گے تو آپ کو آپ کے مطلوبہ جو ہے چیپٹرز مل جائیں گے. آپ کو ہمارے چینل کی ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں, چینل سبسکرائب کر کے آل نوٹیفیکیشن والا بٹن پریس کر کے ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر لازمی کر دیا کریں. آج ہم کریں گے پیراگراف, اس کا پہلا پیراگراف, مطلب اس کا پیراگراف نمبر 1. اس سے متعلق باقی پیراگراف بھی گاہے بگاہے میں اپلوڈ کرتی رہوں گی. یہ پیراگراف ہے کہ ایک زمانے میں یہ خطوط روزانہ خاصی تعداد میں چھپتے تھے, لیکن رفتہ رفتہ دوسرے درجات میں اضافہ ہوتا گیا, ان کی اہمیت بڑھتی گئی, خبروں کی اہمیت میں اضافہ ہوا, کالم اور فیچر کی جو مقبولیت بڑھی. بعض اخبارات ہفتے میں ایک یا دو دن خطوط کی اشاعت میں ناغا کرنے لگے. بعض نے خطوط کی تعداد کم کر دی, لیکن ان خطوط کی ضرورت کم نہیں ہوئی. ہر انگریزی اور اردو اخبار خطوط بے نام مدیر شائع کرتا ہے. ایک اردو اخبار میں اوسطاً ہر ماہ 150 اور سال میں اوسطاً 1500 اور انگریزی اخبار میں 2500 سے زائد خطوط شائع ہوتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ انگریزی اخبارات میں خطوط کی ادارت جو ہے اس پر زیادہ توجہ دی جاتی ہے, اور اسی وجہ سے انگریزی اخبارات میں شائع ہونے والے خطوط مختصر اور جامع ہوتے ہیں. سبا کا نام ہے خطوط بے نام مدیر اور مصنف کا نام ہے ڈاکٹر مسکین علی حجازی. ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن پر جائیں اور آل نوٹیفیکیشن والا جو بٹن ہے وہ پریس کر دیں. اس کے مشکل الفاظ اور اس کے معنی دیکھ لیتے ہیں. درجات درج یا شامل نکات اور موضوعات خطوط بے نام مدیر اخبار یا رسالے وغیرہ کے ایڈیٹر کے نام خط. فیچر کا مطلب ہوتا ہے اخبار میں کسی مسئلے کا تجزیاتی مطالعہ. ناغا غیر حاضی اوسطاً اوسط نکال کے یعنی تقریباً جامع کرنے والا, یکجا کرنے والا یا مرتب. ادارت اخبار یا رسالہ کی ترتیب مقبولیت کہتے ہیں قبولیت یا منظوری کو. سیاق و سباق اس کا دیکھ لیتے ہیں. ڈاکٹر مسکین علی حجازی نے پنجاب یونیورسٹی سے صحافت اور تاریخ میں ایم اے کے بعد صحافت میں پی ایچ ڈی کیا. دوران تعلیم میں ہفت روزہ اور روزانہ روزنامہ جو چٹان ہے لاہور کے نائب مدیر کے طور پر انہوں نے وہاں کام کیا. روزنامہ افاق اور روزنامہ جو کوہستان لاہور سے بھی بطور فیچر نگار وابستہ رہے. پنجاب یونیورسٹی کے شعبہ صحافت سے منسلک ہوئے اور تادیر صدر شعبہ کی حیثیت سے تدریسی خدمات سر انجام دی. پنجاب یونیورسٹی سمیت بہت سی جامعات کے بورڈ آف اسٹڈیز اور ہائر اسٹڈیز کے رکن بھی تھے. انہوں نے صحافت کے مضمون کا مختلف سطحوں پر نصاب مرتب کرنے میں بھی سرگرمی سے حصہ لیا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن پہ جائیں اور آل نوٹیفیکیشن والا جو بٹن ہے وہ پریس کر دیں تاکہ آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو وقت پر مل سکے. اقتباس کی تشریح کرتے ہیں. اس سبق میں مصنف نے کیونکہ جو اخبارات میں رسالوں میں خطوط لکھے جاتے ہیں اس کے متعلق لکھا ہے, تو دیکھتے ہیں کہ اس کی اقتباس کی جو تشریح ہے وہ کیسے ہم کرتے ہیں. اخبارات میں خطوط کا چھپنا ایک مسلمہ صحافتی روایت ہے, لیکن ایک وقت تھا کہ جب خطوط جو ہیں وہ اخبارات اور رسالے جو چھپتے تھے اس میں روزانہ چھاپے جاتے تھے. یعنی ہر روز اخبارات اور رسالوں میں خطوط بلا ناغا چھاپے جاتے تھے, لیکن جیسے جیسے وقت بدلا حالات بدلے ویسے ہی اخباروں میں دوسرے موضوعات اور جو نکات ہیں یا چیزیں ہیں انہوں نے جگہ لی, تو خطوط کی جو اہمیت ہے وہ کم ہو گئی. خبریں زیادہ جگہ لیتی ہیں, کالم فیچر جو ہے وہ خطوط کی نسبت زیادہ پڑھے جانے لگے, تو پھر یہ چھپنے بھی زیادہ لگے اور اخبارات اور رسالوں میں جو خطوط ہیں ان کی جگہ کم ہوتی گئی.
इसीलिए खतूत छापने में कमी की गई। कुछ अखबारात हफ्ते में एक या दो दिन खतूत शाया ना करते थे, यानी जो कुछ अखबारात हैं वो हफ्ते में एक दो दिन जो खतूत है वो शाया करते थे और कुछ एक दो दिन नहीं करते थे, बाकी दिनों में करते थे। उन्होंने जो आहिस्ता आहिस्ता वक्त गुजरने के साथ साथ लोगों के इंटरेस्ट को देखते हुए, दिलचस्पी को देखते हुए, उन्होंने खतूत जो है वो कम करने शुरू कर दिए अखबारों और सालों के मालकान ने, यहाँ एडिटर्स ने, और जो बाकी चीजें हैं उनको ज्यादा जगह दे दी। लेकिन फिर भी खतूत बेनाम मदीर की जरूरत बाकी रही। अखबारों में सालाना 1,500 से जो 2,500 खतूत जो है वो शाया किए जाते हैं। जो अंग्रेजी अखबार है उसमें खतूत ज्यादा शाया होने की वजह इनकी तवालत का कम होना है। मतलब ये कि जो उर्दू में जो खतूत है बेनामुद्दीन, खतूत बेनामुद्दीन यानी एडिटर के नाम जो खत है, उर्दू अखबार में अंग्रेजी की निस्बत जो है वो ज्यादा खतूत शामिल किए जाते हैं, क्योंकि उर्दू जो है उसमें जो खतूत लिखे जाते हैं वो बहुत ज्यादा लंबे होते हैं, इसलिए वो कम शामिल होते हैं। और उसमें जो बाकी चीजें हैं मुकालमे या फीचर या इस तरह की चीजें वो भी ज्यादा छापी जाती हैं, इसलिए खतूत कम छाया होते हैं। जबकि अंग्रेजी में हर चीज की एक खास उन्होंने तरतीब मकदार रखी है और उसके जो खतूत हैं वो भी छोटे और मतलब कम लिखे हुए होते हैं, इसलिए उनमें जो छपने की वो है वो सही, मतलब वो ज्यादा होती है, क्योंकि उनके खतूत मुख्तसर होते हैं, जामिया होते हैं। और उर्दू में क्योंकि हमारी अपनी जबान है तो हम बहुत ज्यादा डिटेल के साथ खत लिखते हैं, तो इसलिए उसमें एक दो चार या कितने आप अगर आप ने अखबार एक अखबार में कितने खत शामिल करने हैं, कितनी जगह है, कितने अल्फाज पे मुश्तमिल है, तो ये सब चीजें भी देखी जाती हैं। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, चैनल सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। अल्लाह ताला मुझे और आपको नेकी की राह चलने की तौफीक अता फरमाए। अपना और अपने प्यारों का रखिएगा ढेर सारा ख्याल। अल्लाह हाफिज़।